नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ हाफ़िज़ मोहम्मद हसन रज़ा एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल हेल्प विद हाफ़िज़ मोहम्मद हसन रज़ा। पीछे हमने दावा इस्तक़रार हक़ और कौन शख्स दावा इस्तक़रार हक़ दायर कर सकता है और किसके ख़िलाफ़ दावा इस्तक़रार हक़ दायर किया जा सकता है बयान किया था। आज हम बयान करेंगे कि कब दावा दायर नहीं हो सकता, व्हेन सूट कैन नॉट बी फाइल्ड, यानी कि दावा इस्तक़रार हक़ कब दायर नहीं हो सकता। इसके लिए है कि अदालत पर लाज़िम ना है कि हर किस्म के इस्तक़रार को सादर करे। पहले ज़िक्र हो चुका है, यानी कि पिछली वीडियो में हमने आपको बयान किया है कि ऐसा इस्तक़रार सिर्फ़ ऐसी सूरत में दिया जाता है कि जब कानून इसका तकाज़ा करे और ऐसा करना इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक। इस्तक़रारी दावा का बराह रास्त तल्लुक़ हक़ से है। अगर हक़ ही ना हो तो इस्तक़रार कैसा, बल्कि इस किस्म का दावा दायर नहीं किया जा सकता। और अगर दावा दायर कर दिया गया हो तो अदालत इस्तक़रार से इनकार कर सकती है। अदालत को इससे कोई गर्ज़ नहीं होती कि किसी फ़रीक़ का मकसद और मंशा या नीयत क्या है, उसे तो कानून के मुताबिक फ़ैसला सादर करना होता है। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बयान किया था कि कोई भी शख्स जो है वो प्रॉपर्टी जो है बज़रिया बै, हिबा, तमलीक, तबादला हासिल करता है। तो अब जिस शख्स ने वो प्रॉपर्टी हासिल की है और नेक नीयती से बोनाफाइडी परचेज़र है, वो नेक नीयती के साथ हासिल किया है और उसका बदल जो है वो अदा किया हुआ है, तो अब कोई शख्स जो है उसके हक़ से इनकार करता है तो उसके पास हक़ हासिल है कि वो दावा इस्तक़रार हक़ दायर कर दे। लेकिन अगर एक ऐसा शख्स जिसने प्रॉपर्टी जो है वो बेच दी है, मुंतकिल कर दी है, अब वो उठे और उठकर उस शख्स के ख़िलाफ़ जिसे प्रॉपर्टी बेच दी है, जिससे उसने मुकम्मल जो बै की रकम है वो हासिल कर ली हुई है, उसके ख़िलाफ़ दावा इस्तक़रार हक़ दायर कर दे तो ये दावा जो है वो नकाबे पज़ीराई होगा और ऐसा दावा जो है वो काबिल समाअत नहीं है। एक शख्स जो है उसने इकरारनामा बै किया, इकरारनामा बै करने के बाद कुछ रकम उसने अदा की। अब जिस शख्स के साथ इकरारनामा हुआ था, यानी कि जो बाय था, जो प्रॉपर्टी फ़रोख्त करने वाला था, उसने वो प्रॉपर्टी उसे देने की बजाय किसी दूसरे शख्स को दे दी। अब जिस शख्स ने वो प्रॉपर्टी ख़रीद करनी थी, जो मुश्तरी था, उसके पास ये हक़ हासिल नहीं है कि वो दावा इस्तक़रार हक़ दायर कर सके। उसके पास दावा तकमील मुआहदा दायर करने का हक़ है। तो ऐसी सूरत में दावा इस्तक़रार हक़ दायर नहीं हो सकता। कोई भी मजाज अदालत मुंदरजा ज़ैल सूरतों में दादरसी से इनकार कर सकती है, बल्कि ये भी कहा जा सकता है कि ऐसी सूरतों में दावा इस्तक़रार हक़ नाकाबिल पेशरफ्त होता है। नंबर 1, जहाँ मुद्दई को कहीं और से मुनासिब और जायज़ दादरसी मिल सकती हो, यानी कि जैसे मैंने पहले आपको गोशगुजार की है कि अगर कोई शख्स जो है वो प्रॉपर्टी ख़रीद करता है और जिससे ख़रीद की है वो उसे देने की बजाय अब प्रॉपर्टी किसी आगे दूसरे शख्स को मुंतकिल कर देता है, तो उस शख्स के पास दावा इस्तक़रार हक़ दायर करने की बजाय दावा तकमील मुआहदा दायर करने का मौका होता है और वो दावा तकमील मुआहदा दायर करने की बजाय दावा इस्तक़रार हक़ दायर कर देता है। तो ऐसी सूरत में उस शख्स को कोई हक़ हासिल नहीं होता और उसे कोई मुनासिब दादरसी जो है वो नहीं दी जा सकती। नंबर 2 पर है कि बादी नज़र में दावा इस्तक़रार हक़ बनता ही ना हो। यही मिसाल जो मैंने पहले आपको बयान की है कि अब इसमें दावा इस्तक़रार हक़ किस बात पर डिग्री होगा कि उसका कोई टाइटल तो है नहीं, उसे वो प्रॉपर्टी किसी तौर पर मुंतकिल तो हुई नहीं, उसने बज़रिया रजिस्ट्री ख़रीद नहीं की, उसे कोई इंतकाल नहीं हुआ, को उसका तबादला नहीं हुआ, को उसने बै नहीं की, उसने किसी तौर पर कोई हिबा नहीं लिया या उसे कोई तमलीक नहीं हुई। तो ऐसी सूरत में कागज़ात माल में या कागज़ात सब रजिस्ट्रार में उसका कोई हक़ नहीं है
تو ایسی صورت میں بادی نظر میں دعویٰ استقرار حق بنتا ہی نہیں ہے، تو اگر وہ دعویٰ دائر کرے گا تو وہ خارج ہو جائے گا۔ جہاں داد رسی متعلقہ حکام مقتدر کے لیے احکام جاری کرنے سے بے اثر ہو جائے، یعنی کہ ایسی داد رسی جو ہے وہ جو متعلقہ حکام ہیں ان کو اگر جاری کی جاتی ہے تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، یعنی کہ اگر جیسے میں نے یہ پہلے آپ کو مثال بیان کی ہے کہ اب اگر دعویٰ استقرار حق جو ہے اس کا ڈگری کر بھی دیا جائے اور سب رجسٹرار کو اس میں پارٹی نہیں بنایا گیا اور جو سب رجسٹرار نے ڈاکومنٹ جو ہے اسے رجسٹرڈ کیا ہے اس کی منسوخی نہیں مانگی گئی، تو اس کا دعویٰ استقرار حق اگر ڈگری بھی ہو جاتا ہے تو اس مدعی کو کسی قسم کا کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ نمبر 4 پر ہے مدعی کو استقرار صادر کرنے سے نامناسب فائدہ پہنچتا ہو۔ اب جس شخص نے پراپرٹی خرید کر لی ہے، جس شخص کے نام پر انتقال ہو گیا ہے، جس شخص کے نام پر رجسٹری ہو گئی ہے، اب اس شخص کے حقوق کو چھوڑ کر عدالت ایک ایسا شخص جس کا ٹائٹل نامکمل ہے، جس نے پراپرٹی محض بیع نامہ کے تحت خریدنے کا معاہدہ لیا تھا، اس شخص کے حق میں اگر دعویٰ استقرار حق کی ڈگری جو ہے وہ صادر فرما دیتی ہے، تو ایسی صورت میں کہ جس کے حق میں ایک رجسٹرڈ دستاویز موجود ہے یا جس کے حق میں کاغذات مال میں ایک انتقال موجود ہے، اس شخص کے حقوق کو مضرت پہنچے گی اور جو مدعی ہے اسے ناجائز فائدہ پہنچے گا، تو ایسی صورت میں عدالت اس کے حق میں دعویٰ استقرار حق کی ڈگری جو ہے وہ جاری نہیں کرے گی۔ نمبر 5 ہے کہ مدعا علیہ کو استقرار صادر کرنے سے ناقابل تلافی نقصان پہنچتا ہو، یعنی کہ جو مدعا علیہ ہے اس نے پراپرٹی بروقت خرید کی ہے، مکمل رقم ادا کی ہے، بونا فائڈی پرچیزر ہے، جو مدعی ہے وہ سست اور کاہل ہے، اس نے بروقت عدالت میں آ کر دعویٰ تکمیل معاہدہ دائر نہیں کیا اور عدالت سے اس میں پروسیڈنگ روکنے کی استدعا نہیں کی اور عدالت سے حکم امتناعی حاصل نہیں کیا، تو ایسی صورت میں مدعا علیہ جو ہے جس نے بونا فائڈی طور پر وہ پراپرٹی خرید کی ہے، اس کے حقوق کو نقصان پہنچنے کا شدید احتمال ہے، تو ایسی صورت میں عدالت جو ہے وہ دعویٰ استقرار حق جو ہے اسے ناقابل پیش رفت قرار دیتے ہوئے خارج فرما دے گی۔ نمبر 6 پر ہے کہ ایسی داد رسی بلا شبہ ناانصافی کا پیش خیمہ ٹھہرتی ہو۔ اگر تو واقعی اس شخص نے کسی اپنے حق کو استقرار کرانے کے لیے، اسے منوانے کے لیے جو قانونی اور جائز ہے عدالت میں دعویٰ دائر کیا پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ کسی اور کے جو حقوق ہیں ان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، تو ایسی صورت میں عدالت میں وہ کسی طور پر قابل پذیرائی، قابل پیش رفت یا قابل سماعت نہیں ہے اور اسے کسی طور پر بھی نہیں چلایا جا سکتا اور عدالت میں دعویٰ استقرار حق جو ہے وہ دائر نہیں ہو سکتا۔ عدالت عظمیٰ پاکستان نے PLD 1961 SC 331 پر قرار دیا ہے کہ زر نقد کے حوالے سے استحقاق کا استقرار عطا نہیں کیا جا سکتا، یعنی کہ اگر ایک شخص نے کسی دوسرے شخص سے کوئی رقم نقد لینی ہے تو اب اس کے خلاف دعویٰ استقرار حق دائر نہیں ہوگا بلکہ دعویٰ دلا پانے دائر ہوگا۔ اگر کوئی شخص دعویٰ دلا پانے دائر کرنے کی بجائے دعویٰ استقرار حق دائر کر دیتا ہے تو وہ غیر قانونی اور غیر منصفانہ اور بلا جواز ہوگا، تو ایسی صورت میں اسے ڈگری نہیں فرمایا جا سکتا۔ ایسے ہی PLD 1961 SC 147 پر سپریم کورٹ نے قرار دیا ہے کہ محض اس استقرار کی ضرورت نہ ہے کہ معاہدہ ابھی تک برقرار ہے۔ اعلیٰ عدالتوں نے اپنے فیصلہ جات میں متواتر یہ قرار دیا ہے کہ جہاں کوئی استحقاق ہی نہ ہو وہاں دعویٰ استقرار حق پیش رفت نہیں ہے اور عدالتیں اس قسم کی صورت میں استقرار سے انکار کر سکتی ہیں۔ جیسا کہ پہلے میں نے آپ کو مثال دیا کہ ایک شخص بذریعہ معاہدہ کوئی پراپرٹی جو ہے وہ خرید کرتا ہے، اب اس میں 3 سال کی میعاد تھی، 3 سال کے اندر اندر اس نے اس پراپرٹی کی تکمیل کے لیے دعویٰ دائر کرنا تھا، لیکن وہ سست اور کاہل گھر پہ بیٹھا رہا اور اس نے عدالت میں آ کر دعویٰ دائر نہیں کیا، اور جو بائع تھا وہ اسے پنجابی میں جیسے ہم کہتے ہیں کہ اڑیک اڑیک کے
اس نے اس کا انتظار کیا، انتظار کرنے کے بعد اس نے پراپرٹی جو ہے وہ آگے کسی کو فروخت کر دی ہے۔ تو اب وہ معاہدہ بے شک موجود ہے لیکن پراپرٹی آگے فروخت ہو چکی ہے، تو ایسی صورت میں دعویٰ استقرار حق کی ڈگری جو ہے وہ کسی طور پر بھی جاری نہیں کی جا سکتی، اور دعویٰ تکمیل معاہدہ جو ہے وہ بھی کسی طور پر قابل پیش رفت نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ٹائم بارڈ ہوگا۔ دفعہ 42 قانون دادرسی استقرار حق کے تحت لازم نہ ہے کہ ایسی صورت میں بھی استقرار کا تقاضا کیا جائے جہاں حق کے انکار کی کوئی صورت نہ ہو۔ اس امر کا تعین کرنا عدالت کا کام ہے کہ استقرار صادر کرنا قرین انصاف ہوگا۔ البتہ محض اس وجہ سے دعویٰ استقرار حق خارج نہیں کیا جا سکتا کہ مدعی کے لیے مزید دادرسی کی استدعا کی گنجائش موجود تھی لیکن اس نے ایسی دادرسی طلب نہیں کی، یعنی کہ اگر وہ دعویٰ استقرار حق دائر کرنے کا حقدار اور مجاز ہے اور وہ صرف ایک ہی دادرسی طلب کرتا ہے، تو ایسی صورت میں عدالت یہ کہہ کر اس کی دعویٰ استقرار حق کو خارج نہیں کر سکتی کہ اس نے ایک سے زائد جو تھی وہ استدعا کرنی تھی، لیکن اس نے ایک ہی استدعا کی ہے اور دوسری استدعا کرنے سے وہ ناکام رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری بات سمجھ میں آئی ہوگی، ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ احسن الجزا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔